السلام علیکم دوستوں، میں ایک اور ویڈیو کے ساتھ ویلیج کلک چینل سے جو میری ایک اور ویڈیو تھی جو پرندے کی گھونسلہ گر گیا تھا، جو بچہ تھا، اسی طرح کی ایک اور ویڈیو، ایک چھوٹا سا بچہ ہے اس زمین پر پڑا تھا۔ میں نے اس کے گھونسلے کی بہت کوشش کی اس درختوں میں، جو اس کا گھونسلہ نہیں ملا، اور اس کے بچے کے جو ماں ہے شاید وہ بہت چیخ رہی ہے، ابھی آئی ہوئی ہے، تو بچہ بہت چھوٹا تھا۔ میں نے سارے درختوں میں اس کا گھونسلہ دیکھا لیکن کہیں نہیں ملا۔ وہ چھوٹا سا بچہ ہے میرے ہاتھ میں، یہ بہت چھوٹا سا بچہ ہے جو بہت سی چوینٹی اس کے لیے جمع تھی جو اس کو کھا رہے تھے۔ بہت چھوٹا بچہ، اس کا گھونسلہ اکثر جھاڑیوں میں لٹکا ہوتا ہے، لیکن اب میں دیکھتا ہوں کہ اس کا گھونسلہ کہیں ملتا ہے یا نہیں۔ میں کوشش کرتا ہوں، ڈھونڈتا ہوں۔ ادھر زمین پر پڑا تھا اور میں تھوڑی دیر سے ادھر چھوڑتا ہوں، جو اس کی ماں ہے وہ چیخ رہی ہے کہ وہ اس کے لیے آتی ہے یا نہیں۔ یہ سمجھ رہے ہوں گے کہ میں اپنے ویڈیو کے لیے ایسا کرتا ہوں، مگر ایسی کوئی بات نہیں۔ میں نے اس بچے کو یہاں دیکھا کیونکہ یہ جنگل ہے، اور میں چیختے ہوئے اس جگہ آیا تو یہ چھوٹا سا بچہ یہاں پڑا ہوا تھا۔ تو آپ لوگ یہ نہ سمجھے کہ میں اپنے ویڈیو کے لیے ایسا کر رہا ہوں، کیونکہ اللہ پاک جانتا ہے اور سب کو دیکھتا ہے کہ میں بہت گرمی ہے اور مجھے پسینہ بھی آ رہا ہے کیونکہ بہت زیادہ دھوپ ہے۔ دیکھو دھوپ بہت زیادہ ہے۔ میں نے اس کے لیے یہ جگہ بنائی، شاید اچھی نہ ہو، لیکن میں اس کو اس میں بیٹھاتا ہوں اور چیزوں سے بچ جائے۔ میں دیکھوں گا کہ اس کو، کیونکہ بھوکا لگ رہا ہے، میں اس کو خوراک کا بندوبست بھی کرتا ہوں، کیا کھاتا ہے۔